बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आलमी सियासत का दोहरा मेयार रफ्ता रफ्ता सामने आ रहा है। ये किसी से लुका छुपा नहीं, अगर ये कहा जाए तो गलत ना होगा, वो मुकम्मल एक्सपोज हो चुका है। दूसरी जंग अज़ीम से पहले आलमी ताकत का वजूद ही नहीं था। ये तसव्वुर 1945 के बाद में ही आया, जब अमेरिका ने ख़ुद को बतौर सुपर पावर दुनिया में मनवाया और फिर नेटो फोर्सेस का भी क़याम देखने को मिला। ये दौर आलमी सतह पर एक दूसरे पर सबकत ले जाने के लिए, अजारादारी को बरकरार रखने के लिए एक ऐसा खूनी खेल था जिसने दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है। उसका तसलसल भी एक कदीम ज़माने से ही शुरू होता है। एक ज़माना था, अगर हम बात करें पुराने अदवार की, गुज़री हुई सदियों की, 16वीं सदी, 17वीं सदी, 18वीं सदी, हत्ता कि 19वीं सदी, तो देखते हैं कि चंद मनज़्ज़म गिरोह खुशहाल खित्तों पर वसाइल की गर्ज पर काबज़ हुआ करते थे। तरीक़ाकार उनका क्या होता था कि वो मकामी चंद लोगों को अपने साथ मिलाते थे और फिर वहाँ पर रहने वाले लोगों में नफ़रतें फैलाकर उनको तकसीम कर कर उन पर हुक्मरानी कर कर वसाइल को लूटा करते थे। फिर यहीं से ये मनज़्ज़म गिरोह आलमी ताकत का रूप धारता गया। आज अगर हम आलमी सियासत की बात करते हैं, उस मनज़्ज़म गिरोह का जो आलमी ताकत की हैसियत बना चुके हैं, उनका बहुत गहरा असर है। एक सदी से भी ज़्यादा ये मौजूदा जो सियासी निज़ाम है जो कायम है, जिसने दुनिया को जोग्राफ़ाई लिहाज से रियासतों में तकसीम किया है, और यहाँ पर एक जदीद निज़ाम भी है, मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ स्टेट, जदीद रियासती तसव्वुर, जिसको जमहूरियत के नाम से जाना जाता है। क्या वजह है कि जोग्राफ़ाई लिहाज से जहाँ पर दुनिया रियासती तौर पर तकसीम है, वहाँ पर आइन भी है, लेकिन उसके बावजूद अरबों लोग अपने हकूक़ से महरूम हैं। उनकी इज़्ज़त व तौक़ीर पमाल हो रही है। भूख और अफलास सर उठा रहा है, बल्कि उठा चुका है। 7.7 बिलियन की आबादी में 5 बिलियन अफराद के पास खाने को रोटी ही नहीं। इज़्ज़त व तौक़ीर कहाँ से आएगी? हकूक़ कहाँ से मिलेंगे? अगर हम देखें 1945 के बाद आलमी अदारे आलमी मामलात के हल के लिए मार्ज़ वजूद में आ चुके हैं। उसके बावजूद भी अजारादारों का तसल्लुत क्यों कायम है? जैसे हमने पहले कहा कि कदीम ज़मानों में 16वीं, 17वीं, 18वीं, 19वीं सदी में मनज़्ज़म गिरोह वसाइल पर काबज़ होने के लिए खुशहाल खित्तों पर हमला आवर हुआ करते थे। हमें आज भी इस जदीद दौर में भी उनका ये रवैया नज़र आता है। उनका आज भी ये तरीक़ाकार है कि वो मकामी लोगों को अपने साथ मिलाकर बहानों की तलाश में रहते हैं, फिर वसाइल पर काबज़ हो जाते हैं, फिर वहाँ पर लोगों को तकसीम करते हैं ताकि नफ़रतों को हवा मिल सके। ना कि जहाँ पर उनका बराह रास्त कब्ज़ा हो, बल्कि वो अपनी अजारादारी को कायम रखने के लिए दुनिया भर में कोशिश करते हैं कि उनके मनपसंद अफराद, उनके नवाजे हुए लोग ही हुक्मरान बनकर अवाम का इस्तेसाल करते रहें। देखा जाए तो इस निज़ाम में जहां आलमी सतह पर चंद हज़ार लोग वसाइल पर काबज़ हुए, अगर मकामी रियासतों को भी हम देख लें तो वहाँ पर भी चंद हज़ार लोग ताकत का सरचश्मा बनकर अवाम के हुकूक़ को पमाल कर रहे हैं और तमाम वसाइल पर काबज़ भी हैं। खल्क़े खुदा को अपने हिसार में लेके बैठे हैं, अपने शिकंजे में उनकी इज़्ज़त व तौक़ीर से खेल रहे हैं। इस लिहाज में क्या मुमकिन है कि इस निज़ाम में आलमी अमन कायम हो सके, जहाँ पर लोगों का इस्तेसाल किया जाता हो, उनको उनके हुकूक़ से महरूम किया जाता हो, चंद लोगों के पास वसाइल आ जाएं और फिर बंदूक के नोक पर अजारादार चाहें कि वो दुनिया को अमन से मुस्तफ़ीद कर सकें। अमन तो तभी आएगा
جب انسانی نظریے کی پاسداری ہوگی، خلق خدا کو عزت و توقیر ملے گی، وسائل کی تقسیم ہوگی، منصفانہ عمل دیکھنے کو ملے گا، وہ عدل و انصاف جس سے انسانیت پروان چڑھ سکے، اس کا عمل یقینی ہوگا۔ بہرکیف ناظرین، آج حالات نے ٹویسٹ لیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اکتوبر 2001 میں امریکہ نیٹو فورسز کے ساتھ افغانستان میں داخل ہوا اور پھر طالبان کی حکومت کو تہس نہس کرتا ہوا قابض ہوتا چلا گیا۔ 20 سال مسلسل بے تحاشا پیسہ خرچ کیا، ہر طرح کا اسلحہ استعمال کیا، لیکن شاید کامیاب نہ ہو سکا۔ پھر اسے امن کے مذاکرات کی میز پر آنا پڑا۔ 15 اگست 2021 میں پوری دنیا نے دیکھا کہ وہ طالبان جن کے خلاف دنیا بھر کی فورسز امریکہ کے ساتھ ان کو ملیہ میٹ کرنے کے لیے خدا نخواستہ داخل ہوئی تھیں، وہی طالبان پرعزم طریقے سے ایک مرتبہ پھر اقتدار میں آ گئے۔ انہوں نے کابل کو بھی فتح کر لیا۔ اپنی حکمرانی کی غرض سے انہوں نے اپنے ان جذبات کا اظہار کیا ہے کہ وہ شرعیت کو نافذ کریں گے۔ وہ 110 سال پرانا یہ سیکولر نظام نہیں مانتے۔ بات تو ان کی ٹھیک ہے کہ اس نظام نے انسانوں کو دیا کیا ہے؟ مسئلہ رسوائی کے، استحصال کے، تکلیف کے، پریشانی کے، اور چند لوگوں کو ہی مضبوط کیا ہے۔ اب طالبان کا یہ پیغام کہ وہ شریعت کو نافذ کریں گے، یقیناً یہ فلاح انسانیت کا ایک عظیم پیغام ہے، کیونکہ شریعت جو ہے وہ فلاح انسانیت کا ہی نام ہے۔ اگر طالبان اس وقت دنیا کو اسلام کا اصل چہرہ دکھانے میں کامیاب ہو گئے، وہ محرومیاں جو اس نظام نے انسانوں کو دی ہیں، اس میں ایک ایسا نظام متعارف کرانے میں اگر وہ کوشش کرتے ہیں جس سے اسلامی نظریہ کھل کر سامنے آ جائے، حقوق مساوات کی ترسیل ہو، افلاس بھوک کا خاتمہ ہو، انسانی عزت و توقیر کی پاسداری ہو، عدل و انصاف ان خلق خدا کو میسر آ سکے۔ ہاں، آغاز اس کا افغانستان سے ہے۔ اگر افغانستان میں واقعی لوگوں کے دلوں کو جیت سکے، شریعت کو نافذ کر کے اسلام کا حقیقی چہرہ، وہ نظام جو مساوانہ اور منصفانہ اصولوں پہ ہوتا ہے، جہاں پر عدل و انصاف ملتا ہے، جہاں پر انسانی سپرمیسی کا خاتمہ ہوتا ہے، جہاں پر انسانی معاشرے بنتے ہیں، انسانیت پروان چڑھتی ہے، اگر طالبان اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقیناً پوری دنیا کو موازنہ کرنے کا موقع بھی ملے گا۔ ان لوگوں کو بھی جو اپنے حقوق سے محروم رہے، بھوک اور افلاس میں تڑپتے رہے، اپنی عزت و توقیر کی خواہش پر منتظر رہے اللہ تعالیٰ کے معجزات کی۔ اس کے لیے کچھ بھی کہنا قبل وقت ہے۔ یہ امتحان ہے طالبان کا موجودہ نظام میں، اگر وہ واقعی اسلامی اصولوں کو روشناس کر سکے، اس دستور کو جس دستور میں انسانیت کی فلاح ہے، اس کو حقیقی معنوں میں افغانستان کے لوگوں پر لاگو کر سکے، تو یقیناً یہ ایک بہت بڑی جیت ہو سکتی ہے انسانی فلاح کے لیے۔ بہرکیف ناظرین، اس کے لیے تو وقت ہی بتائے گا، لیکن یہ ضرور ہے کہ مغربی دنیا کے رہنماؤں کو طالبان پر کچھ تحفظات ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ بھی افغانستان کا مسئلہ ادھورا ہے، اسے پورا کرنے کے لیے دنیا کو 100 سالہ منصوبہ بنانا چاہیے۔ لیکن جو خطے کے ہمسائے ممالک ہیں، جس میں رشیا ہے، وہ تو طالبان کو دل سے اپنانے کا عندیہ بھی دے رہے ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے چند روز پہلے اپنے خطاب میں یہ کہا کہ وہ افغانستان میں اپنی شکست کو تسلیم نہیں کرتے، وہ وہاں پر صرف القاعدہ کا خاتمہ کرنے کے لیے گئے تھے۔ اس میں وہ کامیاب لوٹے، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں یہ امریکہ کی سب سے بڑی شکست ہے۔ خیر، امریکہ نے تو ویتنام کی شکست کو بھی شاید تسلیم کیا ہو یا نہ کیا ہو، ہمیں کسی کی شکست سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہم چاہتے ہیں نظام کی فتح ہو، اس نظام کی جس سے انسانیت مستفید ہو سکے۔ اگر طالبان نے آج اس بات کا عہد کیا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ وہ انسانی دلوں کو جیت سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔